अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। उम्मीद करता हूँ सब अल्लाह के फजल करम से खरीद से होंगे। नावल बोंचाल पेश कर रहा हूँ और आज उसकी किस्त नंबर 6। एक तरफ तो वो सारे लोग जो मेरे खून के प्यासे थे, मेरे पीछे थे, दूसरी तरफ पुलिस। मैं जानता था मेरे फरार के बाद पुलिस वालों की जो शामत आएगी वो कम नहीं होगी। सजाए मौत का मुजरम भागा था। तीसरी पार्टी की इंतहाई पुर इसरार और खौफनाक आदमी प्रोफेसर जरगाम की थी। मैं प्रोफेसर जरगाम की ऐनक ले भागा था। मेरे आने के बाद शरमैन पर न जाने क्या गुजरी होगी, सोचने के लिए बहुत कम वक्त रह गया था। और मैं सोच रहा था, मुसलसल सोच रहा था कि मुझे क्या करना चाहिए। गुजरे हुए पुरसरार वाकयात जहन में दर आए तो एक अंदाजा हुआ कि वो ये कि ऐनक मेरे लिए आंखों का काम दे रही है। ना सिर्फ आंखों का, बल्कि एक ऐसी शानदार ताकत बन गई है मेरे लिए कि जिसका कोई जवाब नहीं। मैं इससे बाकी सब तो देख ही सकता था, लेकिन इसके साथ ही इस तस्वर की आंख से भी और भी बहुत कुछ देख सकता था, जिसका तजिया मैं कर चुका था। लेकिन शर्मैन ने मुझे जो कुछ और भी बताया था। प्रोफेसर जरगाम बेशक जेल में था, लेकिन इससे कदर लाचार नहीं था। मैंने एक ऐसा महलूल तैयार कर लिया था जो आंखों की जगह पूरी कर सकता था, और वो उसी के जरिए काम लिया भी करता था। अगर उस महलूल की कुछ मकदार मुझे मिल जाए तो मैं उसे अपने कब्जे में कर लूं, कभी ऐनिक इस्तेमाल करूं, और कभी वाह क्या ही शानदार बात थी। और इसके लिए भी न जाने किस तरह मेरी अक्ल ने साथ दिया। मैं उस वक्त यही सोच रहा था कि मैं उस महलूल को कैसे हासिल करता हूँ। फिर अचानक ही मुझे ऐनक का ख्याल आया था, जो तसव्वुराती तौर पर हर मंजर दिमाग में पेश कर दिया करती थी, चाहे वो आंखों के सामने हो या ना हो। बड़ी अनोखी चीज थी। मैंने ऐनक लगाई और प्रोफेसर जरगाम की उस पूरी सरार हवेली का तस्वर किया। चंद लम्हों के बाद मुझे यूं लगा जैसे मैं लेबॉर्टरी में दाखिल हो गया हूं। मैं एकदम खुशी से उछल पड़ा था। ये तजर्बा मेरी जिंदगी का शानदार तरीन तजर्बा था। मैं तस्वर की आंख से कोठी के मुख्तलिफ मनाजर देखने लगा। सबसे पहले मैं एक कमरे में दाखिल हुआ और अंदर का मंजर देखकर बुरी तरह उछल पड़ा। वो शरमैन थी, जिसके दोनों पांव बंधे हुए थे, दोनों हाथ भी पीछे करके बांध दिए गए थे। उसके चेहरे पर कई जगह मारपीट के निशान थे। बाएं हाथ का निचला हिस्सा नीला हो रहा था, होंठ फटा हुआ था। ऐसे लगता था जैसे उसकी अच्छी तरह मरम्मत की गई हो। मुझे बेहद अफसोस हुआ, ये सब कुछ मेरी वजह से हुआ था। बेचारी शरमैन अपनी मोहब्बत का शिकार हो गई। दिल तो चाहा कि दौड़कर उसके पास पहुंच जाऊं और उसे दिलासा दूं, लेकिन पहली बात तो ये कि मैं वहां पहुंच नहीं सकता था। सबर की आंख से मुझे सब कुछ दिख रहा था, लेकिन उससे आगे मेरे लिए कुछ करना मुमकिन नहीं था। एक ठंडी सांस लेकर मैं वहां से बाहर निकल आया और फिर दूसरी जगहों की तलाशी लेने लगा। मेरा तस्वर मुझे हर मंजर दिखा रहा था, बिल्कुल इस तरह जैसे कदम कदम चलकर हर चीज देख रहा हूँ। आखिर मैं लेबॉर्टरी में पहुंच गया। प्रोफेसर जरगाम की कुर्सी पर खामोश बैठा हुआ था। उसके वक्त वहां और कोई नहीं था। अभी मैंने उसका जायजा ही लिया था कि दो अफराद वहां पहुंच गए। मैं उन्हें भी अच्छी तरह जानता था कि वही दो मुलाजिम थे जो उसके दस्ते राज के तौर पर काम करते थे। उनमें से एक ने कहा, नहीं प्रोफेसर, हमने मीलों दूर का इलाका छान मारा है। वो शरारे की तरह गायब हो गया है। बर्बाद कर दिया। इस लड़की ने मुझे तबाह कर दिया। दिल चाहता है इसकी गर्दन दबार कर मार दो। वो मेरा कीमती सरमाया ले गया। वो मेरा कीमती सरमाया ले गया। ये दुनिया, नकदरी दुनिया, जिससे अब मैं नफरत करने लगा हूँ। पहले तो मैंने यही सोचा था कि मैं एक ऐसा फार्मूला लेकर मजे यहाँ पर आऊंगा जो सारी दुनिया में हलचल मचा देगा। वो लोग जिनकी आंखों के हल्कों में दीदे ही नहीं है, बिना इंसानों की तरह, आंखें वालों की तरह दुनिया देख सकेंगे। लेकिन क्या सलूक किया इन लोगों ने मेरे साथ। मुझे पकड़कर जेल में डाल दिया। खैर, मैंने अपना इरादा बदल दिया था। मैंने सोचा था कि अब मैं किसी के साथ नेकी इंसाफ का काम नहीं करूंगा। बहुत बुरी दुनिया, बहुत ही बुरी दुनिया। मैं जहाँ हर काम इंसान अपने लालच और अपने गर्ज के लिए करता है, मैं ऐलान करूंगा, मैं अंधों को दुनिया दिखा सकता हूँ। जिनकी आंखों में सिर्फ गहराइयां होती हैं, दीदे नहीं होते, और मैं उसका मुआवजा करोड़ों रुपए वसूल करता। और अब भी ऐसा ही करूंगा। लेकिन मुझे सिर्फ इस बात का दुख है, मेरे एक बहुत ही कीमती शय मेरे हाथ से निकल गई। और एक ऐसा शख्स भी जो मेरे इस तजर्बे की दास्तान को आगे कर सकता था, उसे हर कीमत पर मेरे हाथ लगना चाहिए। अब मैं ये काम तर करके पहले उसे पकड़ने की कोशिश करूंगा। गोरी, तुम शहर चले जाओ, मैं तुम्हें पूरा पता देता हूँ जहाँ तुम्हें एक शख्स जॉन हेग मिलेगा। ये एक देसी ईसाई है और दर्जनों कत्ल कर चुका है। बाकायदा जुराम पेशा आदमी है। जॉन हेग से बात करो और उससे कहो कि मैं उससे मिलना चाहता हूँ। क्या आपका शनासा है वो शख्स? नहीं, लेकिन तुम उसके सामने 5 लाख रुपए रखो और उसे कहो कि काम के सिलसिले में उसे मजीद बड़ी रकम मिलेगी। वो मुझसे मुलाकात करके
کام کی امید سمجھ لے۔ مجھے اس کے بارے میں جیل کے قیدی سے پتہ چلا تھا۔ بہرحال میں جان ہیگ کو اس شخص کے پیچھے لگاؤں گا جس کا نام آصف خان ہے۔ جان ہیگ اسے زندہ یا مردہ ضرور گرفتار کرے گا۔ مجھے میری اینک چاہیے، میں چلا جاتا ہوں پروفیسر، مجھے اکیلے جانا ہوگا۔ ہاں پروفیسر، زرگام نے جواب دیا، اور اس کے بعد وہ گردن لٹکا کر بیٹھ گیا۔ میں اس سے اتنے فاصلے پر بیٹھا کہ سب کچھ دیکھ رہا تھا، اور جس اینک کا کمال تھا، کاش مجھے اتنی قوت حاصل ہوتی کہ میں اسی طرح ان کے پاس پہنچ سکتا، لیکن جو ممکن نہیں تھا۔ اس کے بعد میں نے تصور کیا کہ وہ محلول کہاں ہے، اور میری نادیدہ قدم ایک الماری کی طرف اٹھ گئے۔ الماری کیا، ایک تجوری تھی جس میں درجن بھرے تالے لگے ہوئے تھے۔ یہ تالے تو میں نہیں کھول سکا، لیکن تجوری کے اندر رکھی ہوئی چیز میں نے دیکھ لی۔ ایک خوبصورت شیشی میں وہ محلول بند تھا جو آنکھوں کے حلقوں میں روشنی پیدا کر دیتا تھا، اور انسان اس سے دیکھ سکتا تھا۔ یہ ایک عجیب و غریب چیز تھی، لیکن اس کے حصول کا ذریعہ کیا ہوگا؟ اس تجوری کی چابیاں کہاں ہیں؟ میں نے دیکھا کہ وہ چابیاں بھی ایک سیف میں بند ہیں، اور اس سیف کی چابی ایک ایسے پوشیدہ خانے میں رکھی ہوئی ہے جو کسی کے علم میں نہیں۔ یہ بڑی اچھی حفاظت کا انتظام کیا تھا پروفیسر زرگام نے اس محلول کا، لیکن شاید اسے بھی اس بات کا خدشہ ہو کہ آنے کی موجودگی میں اب کوئی بھی چیز میری نگاہوں سے پوشیدہ نہیں ہے۔ میں اس محلول کو حاصل کرنے کے لیے جس قدر محنت ہو سکتی تھی کرنا چاہتا تھا۔ چنانچہ میں نے لیبارٹری سے واپسی کا قصد کیا، اور اس کے بعد اس عمارت میں ایسے گوشے تلاش کرنے لگا جہاں سے میں آسانی سے داخل ہو سکا، اور اس کے بعد مختلف علاقوں سے گزرتے ہوئے میں نے ایک نقشہ ترتیب دے لیا، اور اس کے بعد اینک اتار کر نیچے رکھ دی۔ میرے دماغ پر ہلکا سا بوجھ طاری ہو گیا تھا۔ یہ بھی ایک تجربہ ہی تھا، یعنی اینک کے ساتھ دماغ کا استعمال بھی ہوتا تھا۔ اس طرح قوت بھی خرچ ہوتی تھی اور دماغ بوجھل ہو جاتا تھا، لیکن یہ پوری اسرار اینک کمال کی چیز تھی۔ واقعی ایک عجوبہ میرے ہاتھ لگا تھا۔ اسی وقت میرے ذہن میں ایک اور خیال آیا۔ میں زندگی کھونے پر تل گیا تھا، ورنہ چودھری بدر شاہ کی ہلاکت کے بعد رپوش بھی ہو سکتا تھا۔ اپنا حلیہ نام سب کو تبدیل کر لیتا اور اپنی بستی سے دور جا کر ایک نئی زندگی کا آغاز کر سکتا تھا، لیکن باپ کی موت کے بعد مجھے یوں لگا جیسے میری دنیا ہی ختم ہو گئی۔ میں نے سوچا تھا کہ اب باپ کے بغیر زندہ رہنے کا کیا فائدہ، لیکن جب جیل کے دن، جیل کی راتیں گزری تو میں اور بھی بہت سے خیالات ذہن میں آئے۔ ماں باپ تو سدا کسی کے نہیں رہتے، دنیا سے جانا تو ہوتا ہی ہے، اپنی زندگی اپنی ہوتی ہے۔ دنیا میں ہزاروں دلچسپیاں ہیں، لیکن پھر یہ سوچ کر ٹھنڈی سانس بھر کر خاموش ہو جاتا کہ چلو باپ دنیا سے گیا، میں بھی چلا گیا تو کون سا دنیا خالی ہو جائے گی۔ اور اس کے بعد میں نے اپنے آپ کو زندگی کے اختتام کے لیے تیار کر لیا تھا، لیکن قدرت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ زندگی ابھی میرے ساتھ سفر کرنا چاہتی تھی، اور میں عجیب و غریب حالات سے گزر کر یہاں تک پہنچ چکا تھا۔ جو حادثہ میرے سامنے ہوا تھا وہ بڑا دلدوز تھا، لیکن اب جو کچھ ہوا تھا اس نے میرے اندر زندگی کی ایک نئی امنگ پیدا کر دی تھی۔ اس آنے سے لے کر تو میں نے جانے سے کیا بن سکتا تھا۔ انسان کو ہر راز میری نگاہوں کے سامنے ہوگا، وہ بڑی بڑی گہرائیاں تلاش کر سکوں گا، یا اپنی دولت بھی حاصل کر سکوں گا۔ جو چاہے کروں دنیا کے سامنے یہ کہہ کر پیش ہو جاؤں گا کہ بھائی میں تو ایک اندھا آدمی ہوں، کوئی یہ ثابت نہیں کر سکے گا کہ مجھے کچھ نظر آتا ہے۔ میری آنکھوں کے گڑوں میں تو کالے حلقوں کے علاوہ کچھ نہ ہوگا۔ واہ، دنیا کو دھوکہ دینے کا کیا شاندار طریقہ ہے۔ واہ واہ واہ۔ اور بھی سوچوں گا اپنی زندگی کے بارے میں، پہلے ذرا اس محلول کے حصول کے لیے کوشش کر لوں، اور اسی سلسلے میں منصوبہ بندی کرنے لگا۔ بڑی ہمت کا کام تھا دوبارہ اس لیبارٹری میں داخل ہونا، جبکہ مجھے اس بات کا علم بھی ہو چکا تھا کہ پروفیسر زرگام نے میرے لیے کچھ انتظامات کرنے کی بات کی ہے۔ پتہ نہیں کہ جون ایک کیا چیز تھی، لیکن بہرحال باپ کی موت کے بعد دنیا سے دل اوچاٹ ہو گیا تھا، اس لیے میں نے اپنی زندگی ختم کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا اور خود کو پولیس کے حوالے کر دیا تھا۔ لیکن اب ایک دم جینے کے دل چاہنے لگا۔ میں اپنے منصوبے کی تکمیل کے لیے آخرکار چل پڑا۔ جہاں سے فرار ہوا تھا اس جگہ تک کا راستہ اتنا طویل نہیں محسوس ہوا۔ اب جب دوبارہ وہاں جانے کے بارے میں سوچا تو پتہ چلا کہ میں نے کس عالم اتنا فیصلہ طے کیا تھا۔ آخرکار میں اس عمارت کے پاس پہنچ گیا جس میں لیبارٹری تھی۔ چشمے تصور میں نے جس طرح شمعان کو دیکھا تھا اس سے دل کو تھوڑا سا دکھ ضرور ہوا تھا، لیکن پھر اپنے آپ کو سنبھال لیا گیا کہ اس چکر میں پڑ رہا زبان، یہ کھیل تمہارا نہیں ہے۔ تم نے دشمنوں کی فوج پالی ہوئی ہے، ذرا بھی کہیں لرزش ہوئی تو موت کے شکنجے میں کسے جاؤ گے۔ اب یہ خیال زیادہ شدت اختیار کر گیا کہ موت نہیں زندگی، جب تک بھی مل جائے۔ بہرحال اس عمارت میں داخلے کے راستے میں نے تصور کی آنکھ سے دیکھ لیے تھے، وہ لوگ یہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ میں اس طرح دوبارہ اس موت قدمے میں آؤں گا، لیکن وہ میرا مقصد بھی تو نہیں جانتے تھے۔ چنانچہ مجھے کسی مشکل کا سامنا کرنا نہیں پڑا۔ مختلف مراحل طے کرتا ہوا آخرکار میں داخل ہو گیا۔ سیف کی چابی میرے علم میں تھی، میں نے اسے حاصل کیا
اور جب میرے ہاتھوں نے اس محلول کی شیشی کو چھوا تو مجھے یوں لگا جیسے میرے بدن میں برقی رو دوڑ رہی ہو۔ پتہ نہیں یہ صرف احساس تھا یا پھر اس پراسرار محلول میں ایسی اور قوت بھی تھی، لیکن بات وہی تھی، اس پر انسان ایک جانور بن کر ہی جیا جا سکتا ہے۔ احساس، ہر قسم کا احساس موت انسان کی موت ہوتا ہے، کیونکہ وہ محفوظ کر دیتا ہے۔ مجھے ان احساسات میں بھرسنے کی بجائے اپنا کام کرنا تھا۔ اس محلول کو اتحاد سے لے کر میں کامیابی کے ساتھ باہر نکل آیا۔ ایک لمحہ کے لیے میرے دل میں بے ایمانی کی تھی اور کہا تھا کہ شرمین کو دلاسا ہی دے دوں، اس کا شکر ہی ادا کر دوں کہ اس کی مدد سے میں زندگی کی طرف لوٹ گیا ہوں۔ لیکن بات وہی آتی ہے، کسی بھی قسم کا احساس پیروں کی زنجیر بھی بن سکتا ہے، اور یہ زنجیر موت کی زنجیر بھی ہو سکتی ہے۔ چنانچہ ان چکروں میں پڑنے کے بجائے ہر وہ طریقہ اختیار کرنا چاہیے جس سے آگے کا راستہ ہموار ہو۔ یہ خیال میرے دل میں آیا کہ میری جیبیں خالی ہیں، دنیا میں جینے کے لیے دولت کی ضرورت ہے۔ میں نے جیب سے این نکال کر آنکھوں پر لگائی اور سوچا کہ یہاں عمارت میں مجھے کچھ رقم کہاں سے مل سکتی ہے۔ میری رہنمائی ہو گئی۔ میں نے بہت زیادہ رقم وہاں سے حاصل نہیں کی، بس اتنی جو عارضی طور پر مجھے سہارا دے سکے، اور اس کے بعد میں نے اسی راستے سے باہر نکل آیا۔ رات کی تاریکیوں میں گم ہو گیا تو 3 گھنٹے تک میں نے سفر کیا اور تھکن سے چور ہو گیا۔ اب میں اس ڈاک بنگلے کی طرف نہیں گیا تھا، بڑے محتاط طریقے سے باقی سارے کام کرنے تھے۔ چنانچہ ایک محفوظ جگہ تلاش کر کے صبح تک آرام کیا۔ دن کی روشنی میں مجھے ایک بستی نظر آئی۔ میں نے اینک کے ذریعے بستی کو دیکھا، یہاں کے حالات معلوم کیے، اور اس کے بعد میں نے اینک کے ساتھ اپنے لباس کے دونوں حصے میں چھپا لی، اور اس کے بعد محلول کے 2 قطرے آنکھوں میں ٹپکائے۔ ایک ایسی فرت محسوس ہوئی جیسے الفاظ بھی بیان نہیں کر سکتا۔ اس کے بعد جیسے دنیا پہلے سے کہیں زیادہ روشن ہو گئی۔ واقعی پروفیسر زرغام نے دنیا کی فلاح کے لیے کام تو زبردست کیا تھا۔ ویران آنکھوں کو اس طرح روشنی بخش دینا در حقیقت انتہائی نیک کام تھا، لیکن یہ بات بھی میں بھی جانتا تھا کہ نیکیوں کے ساتھ صلہ کیا ملا کرتا ہے۔ بہرحال میں نے دنیا کے لیے جو کچھ بھی کیا، میرے ساتھ اس نے جو سلوک کیا وہ ناقابل معافی تھا۔ میرے چہرے کو بدنما بنا دیا گیا تھا، اور وہ اس کا وقت نے دھوکہ دے کے ساتھ کیا تھا۔ اپنے ضمیر کو مطمئن کرنے کے بعد میں وہاں سے چل پڑا، بستی میں داخل ہوا، ایک درمیانے درجے کے تنور سے 2 روٹیاں اور سالن کی ایک پلیٹ حاصل کی۔ البتہ مشکل پیش آئی اس نوٹ کے سلسلے میں جو میں نے نان بھائی کو دے دیا تھا۔ وہ ہنس کر بولا، صاحب مذاق کر رہے ہو؟ کیوں غلط بات کہہ دی میں نے؟ ارے صاحب، اتنی کمائی تو ہمارے ہفتے بھر میں نہیں ہوتی، اس نوٹ کو کھلوانا تو پوری بستی میں ممکن نہیں ہوگا، تو یہ گڑبڑ ہوگی، پھر کیا جائے؟ آپ کہیں باہر کے ہو صاحب؟ ہاں ہوں تو باہر کا۔ ٹھیک ہے، اگر آپ کے پاس چھوٹے پیسے نہیں ہیں تو رہنے دیجیے، آج آپ اللہ کے مہمان صحیح 2 روٹیاں اور ایک سالن ہماری طرف سے خاطر مدارت کے طور پر قبول فرمائیے۔ چائے بنا کر دیتے ہیں آپ کو، نیک دل نان بھائی نے کہا۔ میں اس کی بات سے بہت متاثر ہوا۔ وہ جو کہتے ہیں نا کہ مال مفت دل بے رحم، وہاں سے میں نے شہر جانے کے بارے میں خاصی معلوم حاصل کی۔ پتہ چلا کہ مجھے بس سے سفر کرنا ہوگا۔ بس کی جگہ بھی بتا دی گئی تھی۔ میں نے نان بھائی سے کہا، لو یہ نوٹ رکھ لو، تو انہوں نے میری خاطر تواضع کی ہے، میری مہمانداری کی، میں نے تمہارا وہ تحفہ شکر کے ساتھ قبول کر لیا۔ یہ میرا تحفہ ہے جو تم قبول کر لو۔ پھر ایک بات سنو، یہ جعلی نوٹ نہیں ہے، یہ بات سمجھنا کہ میں تم سے دھوکہ کر رہا ہوں۔ تم ایک طرح سے مجھ پر احسان کر ہی چکے ہو، بس یوں سمجھ لو یہ میری طرف سے تحفہ ہے۔ صاحب یہ بہت ہے، ہم بڑے معمولی سے لوگوں میں اتنی بڑی رقم، سنو نوٹ تو آپ تمہاری ملکیت ہے، اتحاد رکھنا، جہاں سے بھی ممکن اسے کھلوا لینا، لیکن ضرورت اور پوری کر دو میری۔ حکم دیجیے صاحب، حکم دیجیے۔ نائن بھائی کے چہرے سے خوشی پھوٹ رہی تھی۔ تمہارے پاس کھلے پیسے ہوں گے، مجھے 100 200 روپے دے دو، بس سے سفر کرنا ہے، میرے پاس سارے یہ بڑے ہی نوٹ ہے۔ دل و جان سے صاحب، دل و جان سے۔ اس نے کوئی 170 روپے اپنے گلے سے نکال کر میرے حوالے کر دیے۔ یہی 170 روپے اس کے گلے میں تھے۔ میں نے اس کا دلی شکریہ ادا کیا، اسے ہاتھ ملایا اور اس کے بعد وہاں سے چل پڑا۔ اینک میں نے آنکھوں پر لگائی ہوئی تھی، اس لیے کوئی میری آنکھیں نہیں دیکھ پا رہا تھا۔ نان بھائی نے نوٹ اپنی شلوکے کی جیب میں رکھ لیا، اس کا سانس پھول رہا تھا، اتنا بڑا نوٹ سے ملا تھا۔ بہرحال وہ حالات پر شاکر تھا، کوئی دھوکہ دہی بھی ہو سکتی تھی اس کے ساتھ، لیکن ایسے نیک لوگوں کے ساتھ بھلا کوئی دھوکہ دہی کر سکتا ہے؟ آخرکار میں بس کے اڈے پر پہنچ گیا۔ بس روانہ ہونے میں 10 منٹ باقی رہ گئے تھے۔ میں نے ٹکٹ خریدا اور بس میں بیٹھ گیا۔ اس کے بعد باقی سفر میں نے چشمے کے پیچھے بند آنکھوں سے سوتے ہوئے گزارا۔ 1 2 بار آنکھ کھلی تھی، بس پرسکون انداز میں سفر کر رہی تھی، اور کوئی خاص بات نہیں تھی، یہاں تک کہ بس شہری آبادی میں پہنچ گئی۔ میں جاگ گیا، مسافر نیچے اترنے لگے، میں بھی نیچے اتر گیا۔ اب مجھے ذہانت اور سمجھداری سے کام لینا تھا۔ چنانچہ میں شہر کے ایک بڑے بازار میں پہنچ گیا۔ یہ کافی بڑا شہر تھا، بازار کھل چکے تھے۔ میں ایک اسٹور میں داخل ہوا اور اسے اپنے نام کے بہت سے لباس خرید لیے۔ اس کے بعد اینک بھی ذرا کم ڈارک شیشوں کی تھی، لیکن ایسی کہ باہر سے آنکھیں نظر نہ آئے، اس اینک میں بہت احتیاط سے رکھنا چاہتا تھا۔ اس کے علاوہ اس محلول کے لیے میں نے کئی چھوٹی چھوٹی شیشیاں بھی خریدی۔ اسے ایک شیشی میں محدود نہیں رکھنا چاہیے، اس کی حفاظت میرے لیے کوئی زندگی کی حفاظت کے مترادف تھی۔
ऐनक भी इतनी ही कीमती चीज़ थी। तो तमाम खरीदारी करके मैंने एक सूटकेस भी खरीदा, एक शोरूम के ड्रेसिंग रूम में जाकर लिबास तब्दील किया और अपना पुराना लिबास एक कागज़ में पैक करा लिया। नए जूते भी खरीदे, गोया एक नया इंसान बनने के लिए जो भी ज़रूरी हो सकता था वो मैंने पूरी की। मुझे इस बात का खदशा मुसलसल था कि मेरे लातदार दुश्मन मुझे इतनी आसानी से नहीं छोड़ेंगे। उनसे तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुझे बंदोबस्त करना था। बहरहाल उसके बाद एक दरमियाने दर्जे के होटल पहुंच गया। मैंने कमरा हासिल किया, उन्हें बताया कि मैं तवील अरसा यहाँ गुजारूंगा, खासी रकम एडवांस थी और उसके बाद अपने कमरे में मुंतकिल हो गया। जाने क्यों कमरे के दरवाजे के पास पहुंच कर मुझे एहसास हुआ कि अब मैं किस कदर महफूज हूँ। लेकिन जो कुछ हुआ था अभी तक एक ख्वाब की मानद महसूस होता था और दिल बार बार कांप जाता था कि कहीं इस ख्वाब से आंखें न खुल जाए। मेरी दास्तान तो ख्वाब नहीं रही थी, क्योंकि जिंदगी का सबसे बड़ा साथी मुझसे छूट गया था। फिर जेल के दिन, जेल की रातें और उसके बाद जरगाम का मिल जाना। लेकिन जरगाम के हाथ से निकलने के बाद जो कार्रवाई मैं कर रहा था, अब वो जिस पोजीशन में था, वो सब कभी कभी असाबी दबाव का शिकार कर देती थी। बहुत देर तक गुसल किया। गुसल करने के बाद लिबास पहना, दोपहर हो चुकी थी, भूख लग रही थी। चुनाचे मैंने वेटर को तलब करके खाना मंगवाया और फिर खाने के बाद आराम करने घर से लेट गया। मैं बिस्तर को टटोल टटोल कर देख रहा था। सब कुछ सच ही है ना, सब कुछ सच ही था। लेकिन ये कैसी अजीब गरीब बात थी। मैंने अपने दिल में सोचा, इस सहजदा कैफियत से निकल आना चाहिए। जब तकदीर ने नई जिंदगी से नवाजा है तो फिर जिंदगी की बका के लिए, अपने मुस्तकबिल के लिए गहरे अंदाजे में सोचना चाहिए। नींद तो रास्ते में पूरी हो चुकी थी। अब इस पर लेटा अपनी ज़हनी दायरों को पुश्तों में फैला रहा था। मैंने सोचा कि जो कुव्वत मुझे हासिल हो चुकी है उससे मैं बड़े बड़े काम कर सकता हूँ, और बड़े काम करने वालों को बड़ाई मिलती है। अगर कहीं किसी की मदद करने का मौका मिला तो इससे ग्रेज नहीं करूंगा, लेकिन अपने मकसद के असूल के लिए जो कुछ हो सका इससे भी ग्रेज नहीं करूंगा। मुझे एक बड़ा आदमी बनना चाहिए। फिर मैं अपनी जगह से उठ गया। इस होटल को मैंने खास अरसे के लिए हासिल किया था और सोच समझ कर हासिल किया था। जनाब, आप मुझे होटल में ऐसी जगहों की तलाश थी जहां मैं अपनी कीमती चीजें पोशीदा कर सकूं। बस ये ऐनक और ये महलूल और ये रकम वगैरह सब कुछ एहतियात से खर्च करना होगा। मैंने आखिरकार ऐसी जगह तलाश कर ली। सारी चीजें मैंने अलग अलग छुपाई थी और इस अंदाज में छुपाई थी कि किसी दूसरे शख्स की निगाहों में ना आ सके। मुझे इल्म था कि होटल के मुलाजिम कमरों की सफाई भी करते हैं। इनके पास डुप्लीकेट चाबी होती है। खैर, महलूल और रैनक तो ऐसी चीज नहीं थी जिसे वो लोग तो जो खबर समझते। हालांकि यही मेरे लिए इस वक्त कायनात की सबसे बड़ी कीमती चीज। फिर भी मैंने उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक माकूल बंदोबस्त किया। मैंने महलूल को बड़ी एहतियात से मुख्तलिफ शीशों में मुंतकिल किया और शीशियाँ किसी ऐसी जगह में छुपा दी जहाँ से आम निगाहों में ना आ सके। अगर आधा किसी के हाथ लग भी जाए, ये भी एक तजर्बा करना था। अभी जरूरी नहीं था कि होटल से बाहर निकलूं। मैं मुख्तलिफ मामलात पर सोच रहा था। चौधरी बदर शाह अपने अहले खानदान के साथ दफन हो चुका था, लेकिन फिर मैंने उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक माकूल बंदोबस्त किया। मैंने महलूल को बड़ी एहतियात से मुख्तलिफ शीशियों में मुंतकिल किया और ये शीशियाँ कई ऐसी जगहों में छुपा दी जहाँ से आम निगाहों में ना आ सके। अगर आज किसी के हाथ लग भी जाए तो बाकी मौजूद रहे। मुझे ये अंदाजा नहीं था कि इस महलूल को आंखों में टपकाने के बाद कितने वक्त तक बेनाई बहाल हो जाती है। ये भी एक तजर्बा करना था। अभी जरूरी नहीं था कि होटल से बाहर निकलूं। मैं मुख्तलिफ मामलात पर सोच रहा था। चौधरी बदर शाह अपने अहले खानदान के साथ दफन हो चुका था, लेकिन मुकदमे के दौरान जिन लोगों ने पैरवी की थी वो बहुत बड़े बड़े लोग थे। मेरी उनसे कोई दुश्मनी नहीं थी। मैंने अपने दुश्मन खत्म कर दिए थे। हाँ, अगर वो कहीं लोग मेरे पीछे लगे तो मैं देख लूँ। ये थी जी किस्त नंबर 6। इसके बाद इंशाल्लाह फिर अगली किस्त के साथ मुलाकात होगी। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।